बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन SST के टेस्ट की प्रिपरेशन के लिए उर्दू के कुछ इम्पॉर्टेंट MCQs को रीड करेंगे। ये जो MCQs हैं कुछ मैंने पास्ट पेपर से पिक किए हैं जबकि कुछ मैंने रैंडमली पिक किए हैं। ये है हमारा सेशन 10। तो आइए MCQs को रीड करना स्टार्ट करते हैं। कवायद की रूह से वावा क्या है? हुरूफ तासफ, हुरूफ निदा, हुरूफ ताकीद या हुरूफ इनबिसात? इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है हुरूफ इनबिसात। हुरूफ इनबिसात वो अल्फाज या हुरूफ हैं जो खुशी, मुसर्रत, इत्मीनान, तारीफ या पसंदीदगी के जज्बात का इजहार करते हैं। मसलन वाह वाह, आहा, शाबाश, सुभान अल्लाह। तो कवायद की रूह से वावा है हमारे पास हुरूफ इनबिसात। अब आप बाकी ऑप्शंस की तरफ देखें, हुरूफ तासफ, हुरूफ निदा, हुरूफ ताकीद। अब ज़रूरी तो नहीं है कि यही MCQs हमारे पास रिपीट हो, बल्कि ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि हमारे पास MCQs रिपीट हो, क्योंकि ये SST के 2022 के टेस्ट से मैंने लिए हैं, कुछ मैंने 2021 के टेस्ट से लिए हैं। तो आप बाकी जो ऑप्शंस आपके पास मौजूद होते हैं आप उनको भी देख लिया करें, क्या पता इनसे रिलेटेड आपके पास कोई MCQs आ जाए। तो हुरूफ तासिफ जो है ये अफसोस, गम, दुख के इजहार के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे हाय या ओहो वगैरह वगैरह। अब हुरूफ निदा हमारे पास क्या है? ये किसी को पुकारने या मुखातिब करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि ए दोस्त इधर आओ। और हुरूफ ताकीद जो है ये किसी बात पर जोर देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि ज़रूर या यकीनन। यानी जैसे कोई कहे कि आपने ज़रूर आना है तो ठीक है, तो ज़रूर जो है ये हमारे पास हुरूफ ताकीद है। अब नेक्स्ट MCQs है हमारे पास कि वो अल्फाज जो काफिये के बाद बार बार दोहराए जाएं कहलाते हैं। काफिया, रदीफ, साबका या लाहका। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है रदीफ। रदीफ वो लफ्ज़ या वो अल्फाज होते हैं जो काफिये के फौरन बाद हर शेर में बिल्कुल उसी शक्ल में यानी बदले बगैर बार बार दोहराए जाएं। इसका फार्मूला हमारे पास क्या है कि सबसे पहले काफिया आएगा, फिर उसके बाद रदीफ आएगा। जैसे कि मिसाल के तौर पर मैं आपको एक शेर बताती हूँ कि दिल ही तो है ना संग तो खश्त, दर्द से भर न आएगा, रोएंगे हम हजार बार कोई हमें मनाएगा। अब जो शेर है हमारे पास, इसकी जो दोनों लाइंस है वो आएगा और मनाएगा पे एंड हो रहे हैं। तो अब यहाँ पर आप देखें कि काफिया हमारे पास क्या है? आए और मनाए, इनकी जो आवाज़ें हैं वो मिलती जुलती हैं, जबकि जो रदीफ है ये हमारे पास वो रिपीटेड वर्ड है जो हर शेर के आखिर में आ रहा है। मिसाल के तौर पर आया है, सोया है, गया है। अब आया, सोया, गया ये हमारे पास काफिये हैं, है ये हमारे पास रदीफ हैं। तो वो अल्फाज जो काफिये के बाद बार बार दोहराए जाएं वो रदीफ कहलाते हैं। काफिये के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है। हम काफिया अल्फाज क्या होते हैं? जिनकी आवाज़ें मिलती जुलती हैं, ठीक है, जिनको हम राइमिंग वर्ड्स कहते हैं इंग्लिश में। जबकि साबके और लाहके हमारे पास सुफिक्सेस और प्रीफिक्सेस हैं, ठीक है, किसी लफ्ज़ से पहले किसी दूसरे लफ्ज़ को लगाना ताकि हमारे पास एक न्यू मीनिंगफुल वर्ड बने, इसको कहते हैं साबका। और लाहका जो है वो किसी लफ्ज़ के बाद लगाया जाता है। नेक्स्ट MCQs है हमारे पास, सिफ्त और मौसूफ के मजमूए को क्या कहते हैं? मरकब तौसीफ़ी, मरकब इज़ाफ़ी, मरकब अददी या मरकब अतफ़ी? तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है मरकब तौसीफ़ी। जब सिफ्त यानी एडजेक्टिव और मौसूफ यानी नाउन मिलकर एक तरकीब बनाए तो इसे मरकब तौसीफ़ी कहते हैं। सिफ्त यानी एडजेक्टिव हमारे पास किसी इस्म की खूबी, बुराई, रंग, शक्ल, मिक़दार या कैफियत बयान करती है, जबकि मौसूफ वो इस्म है जिसकी सिफ्त बयान की जा रही होती है, जैसे अच्छा तालिब इल्म, खूबसूरत बाग, लंबी सड़क। तो सिफ्त और मौसूफ के मजमूए को मरकब तौसीफ़ी कहते हैं। अब आप बाकी ऑप्शंस की तरफ देखें तो मरकब इज़ाफ़ी में दो इस्मों के दरमियान ताल्लुक़ या निस्बत पाई जाती है। उमूमन इसमें की का मफहूम होता है, जैसे किताब उस्ताद या दरवाज़ा मस्जिद या गुल सुर्ख।
اب مرکب عددی کیا ہے؟ جس میں گنتی شامل ہو، ٹھیک ہے، جیسے 2 آدمی، 5 آدمی، 3 دن۔ مرکب عطفی کیا ہے؟ مرکب عطفی کیا ہے؟ اس میں 2 یا زیادہ الفاظ اور یا نیز بلکہ یعنی ان جیسے الفاظ سے جب حروف عطف ملائے جاتے ہیں تو اس کو مرکب عطفی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے مرکب توصیفی، اور میں نے آپ کو باقی آپشنز بھی ایکسپلین کر کے دیے ہیں۔ نیکسٹ، شہری زندگی آسائشوں سے بھرپور ہوتی ہے، خط کشیدہ لفظ کے مترادف کا انتخاب کریں۔ اس میں جو مترادف لفظ ہے وہ آسائشیں ہیں، ٹھیک ہے۔ آسائشیں کسے کہتے ہیں؟ آسائشیں کہتے ہیں سہولیات کو، ٹھیک ہے۔ اس کا مترادف یعنی ہم معنی لفظ لکھنا ہے اس کا۔ ایک تو متضاد ہے نا جس کا اپوزٹ ہوگا، جس کو ہم انگلش میں اینٹونیم کہتے ہیں، یہاں پر ہمیں مترادف یعنی اس کا سینونیم لکھنا ہے۔ باقی آپشنز آپ دیکھیں، مشکلوں، الجھنوں، خوبیوں۔ تو آسائشیں اور مشکلیں یہ ایک دوسرے کے متضاد ہیں، اور آسائشیں اور سہولتیں یہ ایک دوسرے کے مترادف ہیں۔ نیکسٹ ہے اشجار کی اٹکھلیاں کرنا کے معنی کیا ہے؟ درختوں کا لگانا، درختوں کا کاٹنا، درختوں کا ہلنا یا درختوں کا جھومنا۔ اشجار کا اٹکھلیاں کرنا، اب یہ ہمارے پاس ایک محاورہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس کا ایک فکس مطلب ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ ہے درختوں کا جھومنا، یعنی اشجار جو ہے یہ شجر یعنی درخت کی جمع ہے، ٹھیک ہے، یعنی درختوں کا اٹکلیاں کرنا۔ اب اٹکلیاں کرنا کیا ہے؟ یہ ایک محاوراتی اظہار ہے جس کا مطلب ہے خوشی سے لہرانا، جھومنا یا ہلکی انداز میں حرکت کرنا۔ ادب اور شاعری میں جب کہا جاتا ہے کہ اشجار اٹکلیاں کر رہے ہیں تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ہوا چلنے کی وجہ سے درخت خوشی سے جھوم رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے درختوں کا جھومنا۔ نیکسٹ MCQs ہے ہمارے پاس، کایا پلٹنا کا کیا مطلب ہے؟ حالات خراب ہونا، پیچھے ہٹ جانا، حالات بدل دینا، ان میں سے کوئی بھی نہیں۔ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے حالات بدل دینا۔ کایا پلٹنا یہ بھی ہمارے پاس ایک مشہور محاورہ ہے جس کا مطلب ہے کسی چیز یا حالات میں مکمل اور نمایاں تبدیلی آ جانا۔ یہ تبدیلی اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بری بھی۔ مثال کے طور پر محنت نے اس کی زندگی کی کایا پلٹ دی، یا نئی حکومت نے ملک کی کایا پلٹ۔ نیکسٹ MCQs ہے ہمارے پاس، وہ اسم جو نہ کسی سے بنا ہو اور نہ ہی اس سے کوئی کلمہ بنایا جا سکے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسم مصدر، اسم مشتق، اسم جامد یا اسم معرفہ۔ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے اسم جامد۔ اسم جامد جو ہے یہ ہمارے پاس ایسا اسم ہے جو کہ کسی دوسرے لفظ سے نہ بنا ہے اور نہ ہی اس سے کوئی دوسرا لفظ بنایا جا سکتا ہے، یعنی یہ اپنی اصل صورت میں موجود ہوتا ہے، جیسے پانی، پتھر، سورج، چاند، درخت۔ یہ الفاظ کسی اور لفظ سے مشتق نہیں ہے، اس لیے انہیں اسم جامد کہا جاتا ہے۔ جبکہ اگر آپ باقی آپشنز کی طرف دیکھیں تو اسم مصدر جو ہے یہ ہمارے پاس وہ اسم ہے جو کسی کام، حالت یا کیفیت کے نام کو ظاہر کرے، جیسے پڑھنا، لکھنا، دوڑنا یا چلنا۔ اور اسم مشتق جو ہے یہ وہ اسم ہوتا ہے جو کسی دوسرے لفظ خصوصاً مصدر سے بنایا گیا ہو، ٹھیک ہے، جیسے لکھنا سے لکھنے والا، پڑھنا سے پڑھنے والا۔ اور اس کے علاوہ اس میں معرفہ کیا ہے؟ اس میں معرفہ ہمارے پاس کسی خاص شخص، جگہ یا چیز کی نشاندہی کرتی ہے، جیسے کہ چنبیلی پاکستان کا قومی پھول ہے۔ تو یہاں پر اس جملے میں چنبیلی اور پاکستان یہ دونوں ہمارے پاس کیا ہیں؟ یہ دونوں ہمارے پاس اس میں معرفہ ہیں۔ نیکسٹ MCQs ہے ہمارے پاس، عدی بن حاتم اپنی قوم کا سردار تھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا سن کر کہاں بھاگ گیا تھا؟ اب یہ یہاں پر پرنٹنگ ایشو ہوا ہے کچھ، یہ ہمارے پاس اسلامیات کا MCQs ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر اس MCQs کو میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، اس کی ایک وجہ ہے، میں آپ کو بتاؤں گی۔ آپشنز ہے ہمارے پاس طائف، شام، حبشہ یا مدینہ۔ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے شام۔ حضرت عدی بن حاتم قبیلہ طاء کے سردار اور مشہور سخی حاتم الطائی کے بیٹے تھے۔ جب انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت اور اسلام کے پھیلنے کی خبر ملی تو وہ شام کی طرف چلے گئے، جو اس وقت رومی بازنطینی سلطنت کے زیر اقتدار تھا۔ جو میں نے آپ کو اسلامیات کی لاسٹ ویڈیو، آئی تھنک وہ ہمارے پاس سیشن 8 ہے، اس میں وہاں پر آپشنز میں روم مینشن تھا، تو میں نے آپ کو روم کریکٹ کروایا ہے۔ اس میں اصل میں آپشن میں شام موجود نہیں تھا، اسی لیے میں نے آپ کو روم کروایا تھا، ٹھیک ہے۔ بعض کتابوں میں اس کا جواب روم ہے
اور بعض میں شام دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس دور میں شام جو ہے یہ رومی سلطنت کا حصہ تھا، اس لیے دونوں جوابات ایک ہی تاریخی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں، لیکن چونکہ وہاں پر روم مینشن تھا، شام نہیں تھا، تو میں نے روم کو کریکٹ مارک کیا تھا، اور یہ کریکٹ بھی ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس دور میں جو شام ہے وہ ایک رومی سلطنت کا حصہ تھا۔ اکثر لوگوں نے کامنٹ کیا تھا کہ آپ نے آپشن غلط بتایا ہے، تو اس کی ریزن یہ ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر مجھ سے کوئی MCQs غلط ہو جاتا ہے تو میں اس کا کامنٹ پن کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ پن کامنٹ بھی چیک کیا کریں۔ میری کوشش ہے کہ آپ کو میں کوئی بھی MCQs غلط نہ کرواؤں، لیکن اگر کہیں پر مجھ سے غلطی ہو جاتی ہے تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتایا کریں، اور پھر میں اس کا کامنٹ بھی پن کر دیتی ہوں۔ ایک مجھ سے اسلامیات کا دوسرا MCQs بھی غلط ہوا ہے، جس میں نے آپ کو آیت الکرسی کا بتایا ہے کہ یہ دوسرے پارے میں ہے، جبکہ آیت الکرسی جو ہے وہ تیسرے پارے میں موجود ہے۔ اور ایک میں نے جو ٹینسز والی ویڈیو بنائی ہے اس میں ایک مسٹیک ہے جس کے بارے میں نے کامنٹ پن کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو بھی آپ نوٹ کر لیں، اور جو باقی تو میں نے آپ کو بتائے ہیں اس کو بھی آپ نوٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ پن کامنٹس دیکھ سکتے ہیں، اور اس کی جو میں نے آپ کو ایکسپلینیشن بتائی ہے تو اس پر آپ غور کریں۔ روم اور شام دونوں ٹھیک ہیں۔ اگر کہیں پر آپشنز میں شام اور روم اکٹھے آ جاتے ہیں تو پھر آپ نے شام کو مارک کرنا ہے، کیونکہ اسپیسیفکلی وہ شام ہے لیکن وہ رومی سلطنت کے ماتحت تھا، یعنی اگر کہیں آپشنز میں شام نہ ہو تو پھر آپ نے روم کو مارک کرنا ہے۔ نیکسٹ MCQs کی طرف چلتے ہیں۔ بے معنی لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ حرف، لفظ، محمل کلمہ یا تاکید؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے محمل۔ حرف تو کسی حرف کو کہتے ہیں، لفظ حروف سے ملا کر بنایا جاتا ہے۔ محمل ہمارے پاس وہ لفظ ہوتا ہے جس کا کوئی معنی نہیں ہوتا، اکثر زور دینے کے لیے یا روانی میں ہم اس کو بول دیتے ہیں، جیسے چائے وائے۔ تو وائے جو ہے اب اس کا کوئی مطلب تو نہیں ہے، یہ ہمارے پاس محمل ہے۔ اور تاکید ہمارے پاس ایک لفظ ہے جس کا مطلب ہے زور دینا۔ نیکسٹ MCQs، وہ ضمیر، میں، ہم۔ ضمیر کہتے ہیں پروناؤنس کو، ٹھیک ہے؟ جو کلام کرنے والا یعنی اسپیکر اپنے لیے استعمال کرتا ہے کہلاتے ہیں ضمیر غائب، ضمیر مخاطب، ضمیر متکلم، ضمیر مشترک۔ اب دیکھیں، وہ ضمیر یعنی وہ پروناؤن جو کلام کرنے والا، یعنی میں بات کر رہی ہوں تو میں اپنے لیے جو پروناؤن یوز کروں گی وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ ہے ضمیر متکلم، جیسے کہ میں یا ہم۔ اب ضمیر غائب کیا ہے؟ ضمیر غائب ایسے شخص یا چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے جو گفتگو میں موجود نہ ہو، جیسے کہ وہ۔ ضمیر مخاطب یہ ایسے ضمیر ہیں جو اس شخص کے لیے استعمال ہوتے ہیں جس سے بات کی جا رہی ہو، جیسے کہ آپ یا تم۔ اور ضمیر مشترک جو ہے یہ ایسے ضمیر ہوتے ہیں جو موقع کے لحاظ سے متکلم، مخاطب یا غائب میں سے کسی ایک سے زیادہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر خود، یعنی میں خود گیا، تم خود جاؤ، وہ خود آیا۔ چلتے ہیں نیکسٹ MCQs کی طرف۔ لفظ سقم کے کیا معنی ہیں؟ اچھا، خراب، تاکید یا گھیراؤ؟ کریکٹ آپشن ہے ہمارے پاس خراب۔ سقم جو ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے خرابی، عیب، نقص یا کمزوری۔ نیکسٹ MCQs، غلہ بانی کا پیشہ پاکستان کے کس صوبے میں سب سے زیادہ عام ہے؟ پنجاب، سندھ، بلوچستان یا خیبر پختونخوا؟ یہ ہمارے پاس جنرل نالج کا کویسچن ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے بلوچستان۔ سب سے پہلے غلہ بانی کسے کہتے ہیں؟ غلہ بانی سے مراد بھیڑ، بکری، اونٹ، گائے اور دیگر مویشی پالنے کا پیشہ ہے۔ اب پاکستان کے کس صوبے میں سب سے زیادہ عام ہے یہ؟ تو بلوچستان۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہاں کا زیادہ تر حصہ پہاڑی، خشک اور نیم صحرائی علاقوں پر مشتمل ہے جہاں زراعت نسبتاً کم ہوتی ہے، اسی وجہ سے وہاں کے بہت سے لوگ اپنی روزی روٹی کے لیے بھیڑ، بکری، اونٹ اور دیگر مویشی پالتے ہیں۔ نیکسٹ MCQs، چنبیلی پاکستان کا قومی پھول ہے، اس جملے میں اسم معرفہ کا انتخاب کریں۔ اسم معرفہ کہتے ہیں خاص شخص، جگہ، چیز کے نام کو۔ تو اب یہاں پر آپ دیکھیں آپشنز ہیں ہمارے پاس پھول، قومی، چنبیلی ہے۔ ویسے جملے کی طرف دیکھیں، یہاں پر چنبیلی بھی اسم معرفہ ہے اور پاکستان بھی اسم معرفہ ہے۔ آپشنز میں صرف چنبیلی ہے تو ہم چنبیلی کو مارک کریں گے، اور پھول ہمارے پاس کیا ہے؟ پھول ہمارے پاس اسم نکرہ ہے۔
अब नेक्स्ट MCQs भी इसी से रिलेटेड है। बुलबुल एक गीत गाने वाला परिंदा है, इस जुमले में इसमें नकरा का इंतखाब करें। अब यहाँ पर इसमें नकरा का आपसे पूछा गया है। इसमें नकरा कहते हैं आम शख्स, जगह या चीज़ के नाम को। तो यहाँ पर जो बुलबुल है ये तो हमारे पास इसमें मारफा है, ठीक है, क्योंकि ये ख़ास परिंदा है, और परिंदा जो है ये हमारे पास इसमें नकरा है। करेक्ट ऑप्शन है परिंदा। नेक्स्ट MCQs, मकतूब किसे कहते हैं? किताब को, खत को, मजमून को या कहानी को? तो मकतूब कहते हैं खत को। ये भी हमारे पास अरबी जुबान का लफ्ज है जो कतब यानी लिखना से निकला है, ठीक है, और इसके मानी है खत या तहरीरी पैगाम, यानी जो तहरीर किसी शख्स को भेजी जाए उसे मकतूब कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने अपने दोस्त को एक मकतूब लिखा, या अलामा इकबाल के मकातीब खुतूत बहुत मशहूर हैं। नेक्स्ट, इमला के लिहाज से दर्जेल में से कौन सा लफ्ज दुरुस्त है? जीम सवाब, से जो सवाब है ये ठीक है हमारे पास। ऐसे हुरूफ या अल्फाज जो दूसरे अल्फाज के आखिर में लगाकर नए अल्फाज बनाए जाते हैं क्या कहलाते हैं? कोई भी ऐसे हुरूफ या अल्फाज जो किसी दूसरे अल्फाज के आखिर में, ठीक है, आखिर में लगाकर जब नया लफ्ज हम बनाते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? काफिया, साबका, लाहका या रदीफ। तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है लाहका। अगर यहाँ पर शुरू लिखा होता तो फिर ये हमारे पास साबका होता, लेकिन आखिर में जब हम कुछ लेटर्स ऐड करते हैं तो उसको फिर हम लाहका कहते हैं। मिसाल के तौर पर सच और आई, सच्चाई, ठीक है। खुश्की का जहाज किस जानवर को कहा जाता है? ये भी हमारे पास जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है। ऊंट को। इसकी वजह क्या है कि एक तो ये सहरा में आसानी से चल पाता है, दूसरा ये कि ये पानी के बगैर कई दिन तक जिंदा रह सकता है, भारी बोझ उठा सकता है, और इसमें रेत पर चलने की खास सलाहियत मौजूद होती है। ये हमारे पास जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, ठीक है। गल्लाबानी का क्वेश्चन और ये वाला खुश्की का जहाज, ये वाला हमारे पास जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जानवरों से मुतल्लिक देखें तो जंगल का बादशाह किसको कहा जाता है? शेर को। और पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है? वो है हमारे पास मार्को। नेक्स्ट, लफ्ज ज़ाब्ता के क्या मानी हैं? कानून, उसूल, अर्ज या जामिन? तो करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास बे उसूल। ज़ाब्ता का मतलब उसूल, कायदा या वो तरीका है जिसके मुताबिक कोई काम सरअंजाम दिया जाता है। अब कानून को हमने इसलिए मार्क नहीं किया, ये इससे मिलता जुलता है, लेकिन अगर हम ज्यादा करीब को देखें तो ज़ाब्ता का मानी है उसूल। कानून जो है इसका स्कोप थोड़ा कम है, ठीक है। लास्ट MCQs, वो हुरूफ जो एक लफ्ज का दूसरे लफ्ज से ताल्लुक कायम करते हैं क्या कहलाते हैं? हुरूफ जार, हुरूफ इस्तिफ़हाम, हुरूफ अत्फ या हुरूफ बयान? तो इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है हुरूफ जार। हुरूफ जार वो हुरूफ होते हैं जो एक इसम या लफ्ज का दूसरे लफ्ज से ताल्लुक या निस्बत कायम करते हैं। आम हुरूफ जार हमारे पास कौन कौन से हैं? जैसे पर, से, तक, को। मिसाल के तौर पर किताब मेज पर रखी है, तो पर हमारे पास क्या है? ये हमारे पास हुरूफ जार है। आप अगर बाकी ऑप्शंस को देखें तो हुरूफ इस्तिफ़हाम जो है ये सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि क्या, क्यों, कब, कहाँ वगैरह। हुरूफ अत्फ, इसके बारे में हम ऑलरेडी भी रीड कर चुके हैं। ये भी कनेक्शन के लिए यूज होते हैं, मगर इनका मकसद एक लफ्ज का दूसरे से ताल्लुक या निस्बत कायम करना नहीं होता, ठीक है। फर्क असल में यहाँ पर ये है। तो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है हुरूफ जार। तो आज की वीडियो में हमने उर्दू के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को रीड किया। आई होप आपको MCQs की समझ आ चुकी होगी। तो इसी तरीके से आपने उर्दू की तैयारी करनी है। आपने हर MCQs को हर एंगल से पढ़ना है, ठीक है। जिस तरह मैंने आपको इस्लामियात से मुतल्लिक बताया कि ज़रूरी नहीं है कि MCQs रिपीट हों, तो जो बाकी ऑप्शंस होते हैं उनके बारे में भी आप थोड़ी रिसर्च कर लिया करें। जैसे कि अब यहाँ पर आप देखें तो हुरूफ जार, हुरूफ इस्तिफ़हाम, हुरूफ अत्फ, तो आपको मालूम होना चाहिए कि हुरूफ इस्तिफ़हाम किसे कहते हैं, हुरूफ अत्फ कैसे कहते हैं। ऐसा हो सकता है कि आपको इनसे रिलेटेड कोई MCQs आ जाए। तो आज की वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में मज़ीद MCQs के साथ। शुक्रिया।